کرونا وائرس کے خدشات سے ضلعی انتظامیہ لاہور کا بڑا اقدام، گروسری سٹور، بینک اور رش والی جگہوں پر سماجی فاصلے کے لیے قطار مینجمنٹ سسٹم متعارف کروا دیا گیا۔ مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے ملک ایان سے۔ جی ملک ایان، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، کرونا وائرس کے خدشات کو مد نظر رکھتے ہوئے ضلعی انتظامیہ لاہور نے بڑا فیصلہ کیا۔ ضلعی انتظامیہ لاہور کی جانب سے سماجی جو جگہیں ہیں جہاں پر زیادہ رش پایا جاتا ہے، بینکس، سٹور اور دیگر جگہوں پر جہاں پر رش زیادہ ہے، وہاں پر قطار مینجمنٹ سسٹم کو متعارف کروا دیا گیا ہے۔ قطار مینجمنٹ سسٹم کا مقصد لوگوں کے درمیان مناسب فاصلے کو یقینی بنانا ہے۔ ضلعی انتظامیہ لاہور کے اس اقدام سے سماجی فاصلے رکھنے کے عمل کو تقویت ملے گی۔ تمام اسسٹنٹ کمشنرز اپنی تحصیلوں میں موجود ہیں، گروسری اسٹور، بینک اور رش والی جگہوں پر سماجی فاصلوں کے لیے نشانات لگائے جا رہے ہیں۔ مناسب فاصلے کے لیے چولہے اور پینٹ سے نشانات لگائے جا رہے ہیں۔ ڈی سی لاہور دانش افضال نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ عوام الناس سماجی فاصلے کے عمل کو اختیار کر کے اپنی حفاظت یقینی بنائیں، عوام الناس تبھی قومی ذمہ داری کو ثبوت دیں گے۔ جی کرنے کا